محمد دی ذات تے بلند آواز نال خوشنودی امام حسین علیہ السلام بلند تر صلوات واجب الاحترام معززین حاضرین سامعین میں امام حسین علیہ السلام دا گداگر اپنے سردار دی عزت اچ قصیدے لکھ کے تیاری کر کے جناب دی خدمت اچ حاضر بادشاہ حسین علیہ السلام دی آمد دی مبارک ہوئے مارا جل بحرین دا طیب تے طاہر موتی اندلیب گلستان خدا جوانان جنت دا سردار وجہ تخلیق کائنات سرمایہ شفا محبت خدا باعث زیارت انبیاء پیکر صبر و رضا شافی روز جزا محافظ شریعت میں تو نیندر چاہ کے تے نریندر مودی دے گھر سٹ دیونی مولا دا ظہور پرنور مبارک شابان دیا خوشیاں سونے سونے چہرے آلو مبارک ایویں ہستے رہو ایویں کھل کھلاندے رہو ایویں سونے لگتے ہو حسین دشت میں کیا اے تمام کرتا ہے حسین دشت میں کیا اہتمام کرتا ہے قضا کو اپنی گلی کا غلام کرتا ہے اس ویلے 3:30 بندہ چپ نظر آوے ول وسیم عباس دے جاگن دا فائدہ قضا کو اپنی گلی کا غلام کرتا ہے اسی حسین کو تم کہتے ہو رضی اللہ جو اپنے حر کو علیہ السلام کرتا ہے تجھے حیدری حسین بادشاہ حسین انما حسین مصطفیٰ حسین مرتضیٰ حسین لا الہ حسین نے کہا حسین سے سنا حق دا امام یا اسی حسین کو تم کہتے ہو رضی اللہ جو اپنے حر کو نازل ہوئے حسین تو کہنے لگے رسول تو ساڑی کیا بات ہے تو سب بڑے مقدر والے لوگ ہو تو سب بڑے خوش قسمت لوگ ہو تو سا ہم مولا حسین دے فین تو سا عاشق حسین ہو ای عاشقیے لالا ای عاشقیے عشقے سہور حسین عشقے جڑا بندہ نیندر چھوڑ کے سویرے کمتے ہی وینے نے تے مولا دی ظہور دا جشن سنن آ گئے عشقے نازل ہوئے حسین تو کہنے لگے رسول آنا من الحسین کا سامان آ گیا شاباش یا علی آ
انا من الحسین کا، اج رات مولا حسین دی آمد، کل رات اسی غازی عباس دی آمد، نازل ہوئے حسین تو کہنے لگے رسول، آنا من الحسین کا سامان آ گیا، عباس کے ظہور پہ کرار نے کہا لو وقت کے رسول کا عمران آ گیا۔ علی لال کلندر، رسول رسول چوم رہے تھے حسین کی آنکھیں۔ پلیز پلیز لطف کیجیے، رسول چوم رہے تھے حسین کی آنکھیں، وہ دیکھتے تھے کہ عصمت کے باب کیسے ہیں۔ لالے اللہ دن آئے تور تور نہ دیکھو، روبائی بولو ایسے ذرا کھل کھلا کے دیکھو میرے کو، وہ دیکھتے تھے۔ پلیز ذرا انجوائے کرے، لطف گن ہے۔ آئی دی رات امام حسین آئے نا دنیا تے، رسول چایا، رسول چوم رہے تھے حسین کی آنکھیں، وہ دیکھتے تھے کہ عصمت کے باب کیسے ہیں، وہ دیکھتے تھے کہ عصمت کے باب کیسے ہیں، کھلے حسین کے لب اور یوں صدا آئی دنوں کے بعد ملے ہیں جناب کیسے ہیں۔ سر جی اجازت ہے قصیدہ پڑھا، میری پہلی سطر سنا ہے بھجن، میں میری پہلی سطر سنا ہے، میری پہلی سطر اور دوسری سطر ضرور سے لالے پلیز ایک سیکنڈ، میں تھوڑے واسطے محنت کر کے آیا، میں تھوڑے واسطے محنت کر کے آیا، ذرا میری سطر سنا ہے، اگر میرا حق بنے تول بولے ضرور۔ اے قرآن زندہ ہے اودی تفسیر زندہ ہے، دنیا ہے جب تلک میرا شبیر زندہ ہے، قرآن زندہ ہے اودی تفسیر زندہ ہے، دنیا ہے جب تلک میرا شبیر زندہ ہے، قرآن زندہ ہے اودی تفسیر زندہ ہے، دنیا ہے جب تلک میرا شبیر زندہ ہے، قرآن زندہ ہے اودی تفسیر زندہ ہے، دنیا ہے جب تلک میرا شبیر زندہ ہے، قرآن زندہ ہے اودی تفسیر زندہ ہے، دنیا ہے جب تلک میرا شبیر زندہ ہے، قرآن زندہ ہے اودی تفسیر زندہ ہے، دنیا ہے جب تلک میرا شبیر زندہ ہے، قرآن زندہ ہے اودی تفسیر زندہ ہے، دنیا ہے جب تلک میرا شبیر زندہ ہے، قرآن زندہ ہے اودی تفسیر زندہ ہے، دنیا ہے جب تلک میرا شبیر زندہ ہے، قرآن زندہ ہے اودی تفسیر زندہ ہے، دنیا ہے جب تلک میرا شبیر زندہ ہے، قرآن زندہ ہے اودی تفسیر زندہ ہے، دنیا ہے جب تلک میرا شبیر زندہ ہے۔ مک جائے گا جشن امام حسین دنوکر وسیم عباس، اگلی سطر پڑھے میں کو اللہ دے فرشتے داد نہ دے ور، میں کو اللہ دے فرشتے دعائی نہ کرن، پر پنڑ دا کیڑا لطف ہے، قرآن زندہ ہے اودی تفسیر زندہ ہے، دنیا ہے جب تلک میرا شبیر زندہ ہے، قرآن زندہ ہے اودی تفسیر زندہ ہے،
شیر زندہ ہے شبیر زندہ ہے اُدھی ہم شیر زندہ ہے او مر گیا یزید میرا پیر زندہ ہے شبیر تجھے حیدری زندگی ہوئے تو سچیو شبیر زندہ ہے بڑی مہربانی پچھلے سال میں ایک دفعہ آیا سب تو پہلے میں اتھا لوری پڑھی میں اتھا پینگا پڑھیا میں پچھلی دفعہ اتھے آ کے جھولی پڑھی ہے سید آدھی آج میرا موضوع ہے آج رات یہ جڑی گزرتی پئی ہے رات میرا موضوع ہے میرے کول وال سنو شبیر زندہ ہے اُدھی ہم شیر زندہ ہے او مر گیا یزید میں ڈاپیر زندہ ہے آج رات میں سنا مہ کے عظیم بات ہے آج رات دیو عید ہے تید رات ہے آج رات میں سنا مہ کے عظیم بات ہے آج رات دیو عید ہے تید رات ہے آج رات مل گئی یزیدیت کو بات ہے اے رات زندہ زندہ آج خدا دی ذات ہے آج خدا دی ذات ہے ای رات ہر موالد تقدیر زندہ ہے ای رات ہر موالد تقدیر زندہ ہے اے رات ہے تنارہ تکبیر زندہ ہے سست نہیں تھی بڑا میرا فرنٹ ذرا پلیز میرے بدری خیر میں دوجا شیر اج دی رات دا پیا پڑھتا او چھنگ دا عظیم مجمع ترکڑے تھی وائے میں پیا پڑھتا ای رات گھر علی دا نور نور ہو گیا ای رات مصطفیٰ دا ول ظہور ہو گیا سر بڑی مہربانی زندگی ہوئے اج رات ای رات ایو ٹائم پیا پڑھدا ای رات گھر علی دا نور نور ہو گیا ای رات مصطفیٰ دا ول ظہور ہو گیا ای رات گھر علی دا نور نور ہو گیا ای رات مصطفیٰ دا ول ظہور ہو گیا ای رات جیڑا سیدا تو دور ہو گیا
تے مشہور تفسیر زندہ ہے، شبیر زندہ ہے، ہمشیر زندہ ہے، پیر زندہ ہے، جھنگا لیو میرے پاس طریقہ ہے، توجہ ہے، رات ہر موالد تقدیر زندہ ہے، رات ہے نعرہ تکبیر زندہ ہے، رات ہر موالد تقدیر زندہ ہے، رات ہے نعرہ تکبیر زندہ ہے، رات گھر علی دا نور نور ہو گیا، رات مصطفیٰ دا ول ظہور ہو گیا، رات جیڑا مشہور ہو گیا، مشہور ہو گیا، مشہور ہو گیا، رات جڑی لکھی تحریر زندہ ہے، رات جڑی لکھی تحریر زندہ ہے، تحریر زندہ ہے، حسن دا ویر زندہ ہے، جاگتے رہے، کیا بات ہے تھوڑے سنن دی تے، کیا بات ہے میرے پڑھن دی تے، کیا بات ہے ٹھڈی ہوا دی، جیویں جیویں ہوا چل دیا سی وسیم عباس ودا سی، او جنگ لیو میں پیا پڑھدا، اج رات ایک عمل تبار بار کر دے رو، لعنت یزیدیاں تے بار بار کر دے رو، سیدھے دا لطف آ رہے ہیں جشن تک وہ سن ویسا تک آمن دا تھوڑے آمن دا فائدہ ہو جائے گا، تھن پتہ لگے گا اسی ٹھیک ہے سر جی، میں پیا پڑھتا اج رات ایک عمل تبار بار کر دے رو، لعنت یزیدیاں تے بے شمار کر دے رو، جے آونے تا سمجھ کے اللہ دے بھائی پلیز، جے آونے تا سمجھ کے اخیر زندہ ہے، اج بھی رسول پاک دی تصویر زندہ ہے، جے آونے تا سمجھ کے اخیر زندہ ہے، اج بھی رسول پاک دی تصویر زندہ ہے، جے آونے تا سمجھو کہ اخیر زندہ ہے، جے آونے
اج وی رسول پاک دی تصویر زندہ ہے. طبیعت لگی سر تو چوے ایک سر تو چوے ایک دفعہ بڑے قصیدے پڑھ سکتے. قسم نظارہ چنگا ہے اللہ دی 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 قسم نظارہ چنگا ہے قسم نظارہ چنگا ہے اللہ دی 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 قسم نظارہ چنگا ہے. یہ ستا پائے اللہ دی قسم نظارہ چنگا ہے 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 اللہ دی قسم نظارہ چنگا ہے. کمیاں تو چاند چھٹی مکی تے گل مکی کمیاں تو چاند چھٹی مکی تے گل مکی ساکو حسین دا سارا چنگا ہے اللہ دی قسم نظارہ چنگا ہے علی لال کلندر چنگا ہے اللہ دی قسم نظارہ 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 چنگا ہے. یا علی اللہ دی قسم نظارہ چنگا ہے اللہ دی قسم نظارہ چنگا ہے آج میرے سردار حسین دی آمد ہے آج میرے سردار حسین دی آمد ہے آج میرے سردار حسین دی آمد ہے آج امام المشر پڑھوں گا چھوڑوں گا نہیں پڑھوں گا لیکن ضرور پڑھوں گا لیکن اس کے بعد ایو حسین ہے اسلام بچایا ہے ایو حسین ہے
خوزی کمپیوٹرائز ذاکر ایک ہے سر ایک میں لفظ استعمال کرنا ہے ایک لفظ استعمال کرنا ہے اس کافی ہے جی سہارا چنگا ہے ستارہ چنگا ہے نظارہ چنگا ہے ٹھیک ہے سکول لفظ ہے نا سکول ہی سکول دا ایک مطلب ہے میرے پاس لکھا ہے اج دیکھ سا گڑ مرا جی والے کیویں سن دین ایو حسین نے جے سلام بچا پاکستان جناب عمران خان ہم شیعہ اس وقت تبدیلی مان جائیں گے جب ایسا ہوگا دل سے یہ اظہار کرے من سے بھی اقرار کرے پھر تبدیلی آئے گی تو 14 سے پیار کرے جاگ دیو شیعہ نے علی عزاداراں نے حسین سارے میری تائید کرے خدا پاک دی قسم اج تیرے دی رات ہے بھائی جی میں جتے جتے تبدیلی دا ایک دو سطرہ پڑھی نا مجمعے اج کھڑے ہو گئے میں نہیں ادھر کھڑے تھی بھائی لیکن میری تائید کرے عمران خان دی تبدیلی میں تا منے سا میری قوم منے گی جب وہ انچ ہوئے گا دل سے یہ اظہار کرے من سے بھی اقرار کرے پھر تبدیلی آئے گی تو 14 سے پیار کر مجلس بھی آزاد ہو ہر مولا کی یاد ہو تیرے پاکستان میں ماتم زندہ باد ہو Oh,
مجلس بھی آزاد ہو اور ملکیات ہو تیرے پاکستان میں ہے ماتم زندہ باد ہو اللہ تعالیٰ سے تو رتبے پائے گا تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا جشن کی وہ رات ہو خوشیوں کی بارات ہو آئے میرا باروا غازی مولا صاحب اصل تبدیلی جو میں نے اب پڑھنی ہے اصل تبدیلی اصل تبدیلی میں اب پڑھوں گا اصل تبدیلی میرے پاس طریقہ ہے جڑی شیعہ چاہنے میں پیا پڑھتا جشن کی وہ رات ہو خوشیوں کی بارات ہو آئے میرا بار وہاں غازی مولا ساتھ ہو قائم کا انصاف ہو قائم کی تلوار ہو اور بی بی کے سامنے دشمنوں پہ وار ہو قاتل بی بی کا جب پکڑا جائے نشان حیدر پاکستان آرمی دا سب تو بڑا ایوارڈ ہے پاکستان آرمی دا سب تو بڑا ایوارڈ نشان حیدر اور وہ میرے مولا دے نام نال منسوب ہے نشان حیدر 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 نشان جرأت نشان غیرت نشان جرأت نشان غیرت قسم خدا کی ہے دان حیدر نشان حیدر نشان حیدر نشان حیدر نشان حیدر
ਬਾਗਾ ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਪੜਾਇਆ, ਸਿਆਲਕੋਟ ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਪੜਾਇਆ। ਮੋਦੀ ਕੋ ਹਕਲਾ ਮੇਰੇ ਦਰੀਆ ਮੋਦੀ ਸਭਲੇ ਸਭਲੇ ਮੈਂ ਆ ਗਈ ਐ ਮੋਦੀ ਖੁਦ ਬੈਠ ਜਾ
سارے پڑھو راضی کرو امام حسین کو مل کے سارے پڑھتے رہو یا حسین یا حسین یا حسین